اللهم صل على محمد وعلى محمد شب الزربت امير المؤمنين علي بن ابي طالب عليه السلام رمضان مبارك علي عليه السلام کا روزہ مبارک هذا یہاں پہ جشن کبیر دعا کی تیاری ہو رہی ہے اور آج رات مسجد کوفہ سے انشاءاللہ پوسہ پیش کیا جائے گا اس کے مناظر آپ کے سامنے میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی نجف اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى امير المؤمنين علي بن ابي طالب علیہ السلام کے روضے کی جہاں پر پوسہ دیا جا رہا ہے الفجر المكيد بالسياس على القبلة تجزا بالركوع الشاب الأبيض بالسجود مصور أحمر راد بشفاف العباد يمور صوت الله أكبر قبرة السيف الطالمة أكبر جسارة على السماء وتسمع الهادي وفاطمة صوتهم الله والله أقدم حيلة للسماء بعين الصبر صديق فوزتو ورب الكعبة نادينا وجرحك يا ابو الحملة قدام خاطب ذریعہ قدس پرسہ پیش کرتا ہوں تمام امین کی طرف سے اپنی طرف سے اپنے دوست اپنے درکار کے لیے امام زمانہ کو پرسہ پیش کرتا ہوں آج زینب یتیم ہو گئی اٹھ گیا سر سے باپ کا سایہ آج زینب یتیم ہو گئی امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کا روزہ مولا کو پرسہ پیش کریں آپ سب اشک بھری آنکھوں سے میرے مولا ہر عزادار کا غصہ قبول فرمائے
سب کی طرف سے پرسا پیش کر رہے ہیں مولا، ہر ادا کا پرسا قبول